کو آگے بڑھاتے ہوئے اب مولانا مطیع اللہ مسعود صاحب سے درخواست کر رہے ہیں کہ وہ اپنے کلام سے ہم لوگوں کو نواز دیں۔ ارے نہیں نہیں ہو سکا، معذرت کے ساتھ۔ ہاں وقت کم ملا جیسا چاہیے تھا، مطلب دیکھیں، لب پہ جس کے ہر گھڑی ذکر شہ ابرار ہے، لب پہ جس کے ہر گھڑی ذکر شہ ابرار ہے، در حقیقت وہ محب آمد مختار ہے، در حقیقت وہ محب آمد مختار ہے۔ دفعتن چرخے فلک پر چاند دو ٹکڑے ہوا، دفعتن چرخے فلک پر چاند دو ٹکڑے ہوا، یہ میرے آقا کی انگلی کا ہنسی شاہکار ہے، یہ میرے آقا کی انگلی کا ہنسی شاہکار ہے۔ جو بھی کرتا ہے نبی کی شان میں گستاخیاں، جو بھی کرتا ہے نبی کی شان میں گستاخیاں، دی کا شیدائی نہیں وہ دی سے، وہ دین سے بیزار ہے۔ جو بھی کرتا ہے نبی کی شان میں گستاخیاں، دی کا شیدائی نہیں وہ دین سے بیزار ہے۔ اور کفر ٹوٹا بت گرے ہیں چھٹ گئیں تاریکیاں، کفر ٹوٹا بت گرے ہیں چھٹ گئی تاریکیاں، تیری آمد ہی زوال قوت کفار، تیری آمد ہی زوال قوت کفار ہے۔ اور فرش تا عرش بری پل بھر میں وہ آیا گیا، فرش تا عرش بری پل بھر میں وہ آیا گیا، ہے یہی سچی حقیقت کب کسے انکار ہے، ہے یہی سچی حقیقت کب کسے انکار ہے۔ اور جس گلی سے بس گزر جائیں مہک جائے فضا، جس گلی سے بس گزر جائیں مہک جائے فضا، آپ کا کچھ ایسا جس میں پاک خوشبودار ہے، آپ کا کچھ ایسا جس میں پاک خوشبودار ہے۔ ہاں جی وہ ہے کیا، جس گلی سے بس گزر، اچھا فرش تا عرش بنی پل بھر میں وہ آیا گیا۔ ہاں ہے یہی سچی حقیقت کب کسے انکار ہے۔ اور ایک مقطع ہے جوڑ دیا ہوں جیسے تیسے، گنبد خضرا کا منظر دیکھ کر ایسا لگا، گنبد خضرا کا منظر دیکھ کر ایسا لگا، ساری دنیا کا نظارہ قاسمی بیکار ہے، ساری دنیا کا نظارہ، ساری دنیا کا نظارہ قاسمی بیکار ہے۔